بسم اللہ الرحمن الرحیم، والدین کے لیے خصوصی دعا، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اے میرے رب ان دونوں میرے ماں باپ پر رحم فرما جیسا کہ انہوں نے بچپن میں میری پرورش کی۔ سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 24۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نیک آدمی کا اللہ تعالی جنت میں ایک درجہ بلند کرتا ہے، تو وہ پوچھتا ہے کہ اے اللہ مجھے یہ درجہ کیوں ملا ہے؟ تو اللہ تعالی فرماتا ہے تیرے بیٹے نے تیرے لیے بخشش کی دعا کی ہے۔ چنانچہ والدین کے لیے بخشش اور رحمت کی دعا کرتے رہنا چاہیے۔